أوقياتنا من النار. اللهم أنت الفقراء، اللهم أنت الأهل الفقراء، أسقنا ثم أسقنا، اللهم أنت عبداننا وأسماعنا، اللهم إشر والريا الفقراء، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، ونادينا ونحن الفقراء فأغننا مسائلنا، اللهم آتنا، اللهم آتنا، اللهم دعانا، اللهم تكبل، اللهم تكبل دعانا، صلاتنا فيها، اللهم إنا نسألك العفاة دائمة في الدين والدنيا والمال، ونجعلك في نهورهم، ونعوذ بك من شر المسلمين نصرا عزيزا. اللهم انصر جيوشنا وافتح لنا وافتح لهم فتحا فتحا مبينا، وافتح لنا وافتح لهم فتحا واخلا كاملا وعلما نافعا وتقبلا وعملا متكبلا وادعانا. اللهم اشفنا واشف مرضانا، اللهم اشفنا، اللهم اشفنا واشف امراض السائلين، اللهم اشفنا واشف امراض الغائبين، اللهم اشفنا، اللهم احفظنا بالاسلام قائما، بالاسلام قائما، واجعلنا بالاسلام قائدا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا، واعف عنا، واعف عنا، واغفر لنا، واغفر لنا، وارحمنا، وارحمنا، أنت مولانا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أسقنا غيث مبيسا، اللهم أسقنا غيث مبيسا، اللهم أبسا، اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على النبي الكريم نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، آمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. مصطفى نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.
ہم مسلمان ہیں جس پہ ہمیں فخر حاصل ہے مسلمانوں کو ہر ایک موقع پہ مکمل رہنمائی سے مستفید فرمایا گیا ہے جب معاشرے میں آپ کو قحط سالی کے لمحات نظر آئے تو اس وقت ہمیں یہ تعلیم دی گئی ہے کہ آپ صلاۃ الاستسقاء کا اہتمام کیجئے تاکہ اللہ کی رحمت انسانیت پر برسے اور باقی مخلوقات جو پریشان و پشیمان نظر آتے ہیں ان پر بھی اللہ کی مہربانی نادل ہو جائے اس سلسلے میں یہاں پہ تحصیل جمعیت کے اہتمام سے صلاۃ الاستسقاء کا یہاں پہ اہتمام کیا گیا تھا جو ہائر سیکنڈری بجبارہ کے صحن میں الحمدللہ ادا کی گئی ہے اصل تعلیم یہی ہے کہ ہمیں اس موقع پہ دعاؤں اور نماز کا اہتمام کرنا لازمی بنتا ہے یہ نماز بارش والی نماز ہے اس میں ہمیں بارش کے لیے دعا مانگنا سکھایا گیا ہے اسی تناظر میں یہاں پہ یہ نماز ادا کی گئی ہے امید کبھی ہیں کہ اللہ ہم سب پہ مہربان ہو جائے اور مستقبل قریب میں ہمیں اللہ باران رحمت سے مستفید و مستفیض فرمائے یہاں تک اس خوشک سالی کا بھی تعلق ہے اور قومی حالت کا تعلق ہے اس میں ہمیں یہ دیکھنے کو مل رہا ہے کہ یہ لمحات بھی ہمیں قوم کی ڈیویشن کی وجہ سے دیکھنے کو مل رہے ہیں جہاں تک آج کے حالات کا تعلق ہے والدین کو آگے آنے کی ضرورت ہے قوم کے جتنے بھی ذمہ داران ہیں ہر ایک کو اپنی ذمہ داری کا احساس کرتے ہوئے آگے آنے کی ضرورت ہے تاکہ قوم کو ہم اپنی ڈگر پہ پھر سے لانے میں کامیاب و کامران ہو جائے اس میں مسالک سے اوپر اٹھ کے سکول آف تھاٹ سے اوپر اٹھ کے ہمیں کلیکٹیولی ایک ایسی ذمہ داری نبھانی ہوگی جو قوم کے لیے باعث راحت ہوگی باعث سکون ہوگی کیونکہ آج کل ہمارا نوجوان بچہ اور بچی جس کردار میں ہمیں نظر آتے ہیں وہ نہایت ہی انفارچونیٹ ہیں ہول قوم کے لیے لہذا والدین پہ پرائمری رسپانسبلٹی عائد ہوتی ہیں اس کے ساتھ ساتھ جو پرٹیکولر ون ہیں جن پہ سوسائٹی کا دار و مدار ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے صلاحیت سے نوازا ہے ان سب کو آگے آنے کی ضرورت ہے اور اپنے قوم کو اصلاح کرنے میں اپنا رول نبھانے کی ضرورت ہے ہمیں امید کبھی ہیں کہ یہاں پہ جو بھی ہماری یہ آواز سماعت فرمائیں گے ہر ایک کو اپنی اہلیت اور صلاحیت کو برائے کار لا کے قوم کو اپنے ٹریک پہ لانے میں کوئی کسر باقی نہیں چھوڑی